میں محبوب جوگیزئی قلعہ شفلہ تحصیل اور ڈسٹرکٹ قلعہ شفلہ سے تعلق رکھتا ہوں. یہ سلیمان مارخور ہے, یہ سلیمان رینج میں جو رہتا ہے اس کو سلیمان مارخور کہتے ہیں. وہ اس کا پھر پنجار مارخور, ایک استور مارخور ہے, وہ نادر علاقے میں ہوتے ہیں. اس کا سینگ اور اس کی باڈی میں فرق ہے. یہ پروگرام تورغر کا پروگرام 84 سے ہم لوگوں نے شروع کیا ہے. وہ اس طریقے سے شروع کیا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ایک دوست آیا کہ وہ بلوچستان وائلڈ لائف پر فلم بنا رہا تھا, تو ہم پہاڑ پہ گئے تھے. دس دن گزرے مگر کچھ نہیں ملا. پھر ایک ماجی مارخور اور ایک نر مارخور ملا چھوٹا, انہوں نے شاٹ لے لیا. تو رات کو جب کیمپ کر آئے تو ہم لوگوں نے یہ عہد کیا کہ ہم یہ شکار کو بچائیں گے. تو اسی وقت سے ہم لوگوں نے یہ پروگرام اسی رات سے اسٹارٹ کر دیا, تو آج تک وہ چل رہا ہے. قبائلی علاقہ تھا, کوئی شرار کرتا تھا, کوئی پھیر شرار کرتا تھا. اسی اثنا میں بہت سے ایسے موقع بھی آئے کہ ہم لوگوں نے جو گارڈز لگائے, ہمارے پاس پیسے بھی نہیں تھے, کسی ادھار سے چلاتے. پھر ہمیں یہ ٹرافی ہنٹنگ شروع کیا, باہر سے لوگ آتے تھے, این جی او بنایا. تو ابھی ماشاءاللہ ابھی تقریباً 6000 سے اوپر ہے. ہم لوگوں نے پاکستان کا نام روشن کیا اس چیز سے. پاکستان کا نام آگے دنیا میں کہ ایسے جگہ بھی ہے جہاں پر مارخور ہوتے ہیں اتنے زیادہ ہے, اور لوگوں نے خود اپنے آپ کے تحت وہ بچاؤ کمیونٹی کے تحت بچایا ہوا ہے. گورنمنٹ کا اس میں بھی کوئی انوالو